آج سب تسا عربی فارسی اردو تو علاوہ انگریزی لٹریچر جڑا ہے اس کی بھی کوئی جی الحمدللہ الحمدللہ مغل صاحب انگلش لٹریچر میں بڑا وسیع پڑھیا اور خصوصاً شیکسپیئر تو میرا آئیڈیل پوئٹ ہے شیکسپیئر مکمل شیکسپیئر نے ورکس جڑے ہیں وہ میرے کول ہیں میں پڑھنا بلکہ ایون نایاب کی بھی اکثر ایڈوائز کرنا رہنا کہ شیکسپیئر کی پڑھیا کریں ایسا بھی اتنا کتاب لکھی جو اکمال احمد علی پشاوری پر جی جی اے دیئے اس میں پہلے کتابیں جو پبلش ہوئی ہیں اس نے بھی کیا فرق ہے اس نے اور اس نے بنیادی طور پر فرق یہ ہے کہ وہ کتاباں ازرائے عقیدت اور ارادت جس طرح کلام ملیا اس طرح اس کی پبلش کر دیتا لیکن میں کوشش کی تھی کہ جس طرح میں نے ملیا میں وہ کلام بھی وچ دیتا اور جس کی میں اپنے فنی نقطۂ نظر نال آلان سائن کلام نے اصلاح دینا میں ادبن سوئے ادب سمجھنا گستاخی سمجھنا لیکن مجبوری ہے کہ عوامی سطح پر ایک کلام یہ سائن صاحب نہ کلام سائن صاحب نے پنڈی وچ موجودگی یعنی 1919 وچ یہ دونوں سی آر پی ہیں جڑی رجب علی بیگ جوہر جڑے سائن صاحب نے شاگرد سن انہاں شایا کی یہ دونوں سی آر پی ہیں سائن صاحب نے اپنی تصویر ہے جی سائن صاحب کی تصویر اے جڑا دوسرے تساں اے جڑی سن کتاب یا فن شاعری اور اس کی حقیقت اس میں وچ تساں کہہ سمجھو کہ شاعراں واسطے زیادہ رہنمائی ہے شاعراں واسطے کیونکہ میں اپنے اس سفر حیات چے تکیا کہ پٹھوار نے شاعر نے سامنے کوئی ایسا شعری ضابطہ کو فنی ضابطہ نہیں ہے کہ جس نے پیش نظر وہ اپنی شاعری کی اصول فن نے مطابق کر سکتا اور دوسرا نے کوئی بچپن زمانے نے جڑے کوئی فرینڈ اور دوست ہون جی جی جڑے کوئی سنال اس بچپن تو کنی تعلیم جی میں سنال انہوں نے رفاقت تھی ہے بہت ہے آج تک انشاءاللہ العزیز بہت دوست ہیں جڑے بچپن نے بلکہ ایون میرا ایک بچپن نا یعنی کہہ لو کہ میرے 12-14 سال نی عمر نے کئی ایک چومے سرے جڑے میں پروفیسر غنی صاحب نوٹ کرائے پی آئی ڈی ہیں تے انہاں میں کئی بار دسیا کہ اپنے ابتدائی کلام جڑا تساں کول محفوظ آ یہ شعر محفوظ ہے جے میں عرض کیتا کہ نہیں میرے کول نہیں ہے تے فرمایا نے نوٹ کر لو اے تساں نے ابتدائی کلام وچ پروفیسر غنی صاحب کو تھانے جی کر پروفیسر غنی بڑے عرصے تو انٹر کالج کلر سیدہ پڑھانے پہ اور رہائش انہوں نے قاضی آباد پنڈی جی کتنی کتابیں تو اس طرح اچھی چکی ہیں تو سنیے ہون تک میری کتابیں پبلش جڑی ہیں 59 ہیں ایکسکلوڈنگ یہ دونوں کتابیں اور اس نے تو علاوہ میری 5 کتابیں جڑی ہیں وہ زیر طباعت ہیں یعنی وہ مسودے تیار ہیں اجے پبلش نہیں ہو سکتی زیادہ تر تساں ربائی جڑی ہے لکھی نا ربائی بھی لکھی غزل بھی لکھی یعنی تقریباً متعلقہ اصناف کی میں ٹچ کیتا لیکن کثرت نال چومسرا لکھیا اور تساں کتاب میں جتنا تساں نہ کوئی لٹریچر پڑھیا اس نے وچ زیادہ تخلیق آدم کی ڈسکس کیتا یا ہاں ہاں چونکہ میں شروع تو حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے مکتبہ فکر نا طالب علم اس واسطے اقبالیات نہ یہ اثر شعوری اور لا شعوری طور پر میرے ذہن پر اب اج بھی موجود ہے کیونکہ جتنے بھی تسنے بک کیا لٹریچر اس میں زیادہ تر تحلیل کیا تھا اور ایون یہ بھی تو نہیں پتا کہ علامہ رحمۃ اللہ علیہ نے ترے فارسی کتاباں زبور اعظم پیام مشرق اور ارمغان اعجاز کی میں پنجابی وچ ٹرانسلیٹ بھی نظم تو نظم کر چکا ہوں ایون مثنوی رومی نے تلخیص افکار رومی نے نانال ربایات عمر خیام نیا ربائیاں ربایات خواجہ ابو سعید ابو الخیر فارسی ربائیاں کی میں پنجابی بھی ٹرانسلیٹ کر چکا ہوں قصیدہ بردہ شریف
قصیدہ تن نومان امام ابو حنیفہ نا ناتیا قصیدہ عربی نا اور قصیدہ غوثیہ جناب غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا قصیدہ اے سارا کچھ میں پنجابی پٹھواری بھی ٹرانسلیٹ کرتا ہوں ماشاءاللہ سن بڑا کم کیتا ہے جی پٹھوار واسطے اللہ تعالیٰ تسن اس کا واسطے کوئی ایوارڈ قبول کرن تسن کیا تسن کی ایوارڈ جڑے ملے آن کوئی اس حوالے نال نا جی جی تسن نے جڑی خدمات نا اعتراف کیتا کسے جی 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 اے مختلف پٹھوارنیاں انجمنیں پنجابی انجمنیں جنہ میری اس کاوش یا میری اس محنت نے اعتراف وچ یا صلے وچ مینوں ایوارڈ وغیرہ تو نوازیا میں ممنون ہاں حضرات نا کہ الحمدللہ انہاں میرے اس کاوش نا ایک اعتراف ضرور کیتا ان پشاور والے وچ تساں بھی مشرف جی جی پشاور والے جی پشاور والے انہاں میں ورد دیتا جی جی تے ہون چونکہ انہ دوواں کتاباں نی تقریب رونمائی نا پشاور گندارا بورڈ والے پروگرام بنانے پہ تے ظاہر ہے اس نے وچ جدوں ساڈی شرکت ہو سی تے انشاءاللہ مزید کوئی ایوارڈ شاڈ ضرور اچھا نہیں تقریب رونمائی والے ہوئی نہیں انہاں نے تقریب رونمائی ایتھے پٹھوار وچ بھی بس پروگرام کرنے ہاں پہ اور پھر پٹھوار گندارا بورڈ والے بھی مینوں کہہ چکے کہ اجی صاحب انہاں دوواں کتاباں نی تقریب رونمائی اساں پشاور بھی کران گے پر اتھے کتھے کر سو پٹھوار وچ جائیے پٹھوار سلیم میموریل لائبریری ریلوے روڈ جی انداخسان مستقبل مزید منصوبے میں جی منصوبے ہوں مزید میرے یہی ہے کہ میں شعر و شاعری نے حوالے نال بہت کچھ لکھ چکا ہوں میرے کہہ لو کہ کم از کم 35,000 نے ارد گرد چونسرے جڑے نو پٹھوار اشاعتی شکل وچ پہنچ چکے ہیں تو ہوں میں کچھ تنقیدی کام اور اردو نثر نے حوالے نال کرنا چاہنا اردو چ بھی شاعری کیتی جی اردو وچ شاعری جڑی کیتی او ان پبلشڈ ہے پبلش نہیں ہو سکی اس کی کوئی ارادہ رکھنے ہو اللہ تعالیٰ توفیق دے وے جس لئے اس نہ موقع و محل آیا میں اس کی بھی انشاءاللہ پبلش کر سا ایون میری فارسی شاعری بھی میرے کول موجود ہے فارسی بھی کلام جی فارسی بھی بہت شکریہ جی بہت شکریہ جی آجی صاحب تسان سارا یہ وقت دینا اساں کی تے اللہ پاک سنگ سے دین تے تسان کوشش کا وش بس میرے واسطے دعا فرماؤ کہ میں خدمت انسانیت نا جڑا کو منشور رکھنا اللہ تعالیٰ میں نے اس کی کمپائل کرنے نہیں مکمل کرنے نہیں توفیق عطا فرمائے آمین آمین, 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 آمین